اسلام علیکم ناظرین اجرک ٹی وی تے خبر جو سلسلہ جاری ہے خبر شامل کندا سی ہالانی کا سند جے ڈائے دانشور ادیب لیکھک عطا محمد بمبرے ہالانی میں محمد کامل سولنگی جے ہاؤس تے دوستن دی خاص گڈجانی واری تقریب کے خطاب کیو ان خطاب کندے چیو تے موجودہ حالتن میں پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا پنجو کردار بھرپور نمونے ادا کرے پئی جدی تے بے پاسے سندھی ادبی سنگت مرکز میں سرکاری ویکاو ادیب شامل تھی ویان جے کے نانی ویڑو ٹھائے سندھی ادب کے پنجی انا جو مور بنائے اثرندڑ نئے ادب کی روک تھام کرن میں مصروف عمل میں آئی ان عمل کی ابتدا موہن کے دڑے کا تھی ہے علم الا ہنر جا شاہکار موہن کے دڑے کی تاریخ میں واضح طور سے چٹا نظر آیا ان تصوف نالو ہے پینجو پان سا وڑن جو ظالم سا وڑن ہی تصوف ہے ان ہی موقع تے عبد الرحمان کھوڑو عبد الغنی سولنگی رفیق احمد تنیو سید ممتاز علی شاہ اقبال گاڈے شریف سمر بین عطا محمد بمبرے جڑی شخصیت اساں لائے احتسا بخشیندڑ ہے اڑا اردا بہادر بے با کردار ساتھ ڈیندا ہے ویسا نہ ڈیندا ہے ان وقت سندھ متا نہ رگو کرونا وائرس جو حملوں تھو ہے پر دھارن کی یلگار وارو سلسلوں بھی شروع ہے ہانے تو پنجاب کے مانو کے دڑا دڑ ڈومیسائل ٹھائے وڈین وڈین کرسین تے ویارے سندھ کے نوجوان جا حق ماریا تھا وجن ان ہی موقع تے قومی کارکن رجب علی سولنگی قومی گیت بدائے ویٹل کے جمائے چڈی روپر سرفراز رندا جی حالانی